हिमालय के खूबसूरत बर्फपोश पहाड़ों के दामन में फैली 84,000 मुरब्बा मील पर मुश्तमिल रियासत जम्मू कश्मीर एक ऐसा खित्ता बेमिसाल है जिसकी दिलकशी और रानाई हर दौर के हुक्मरानों की तवज्जो और जाज़बियत का महवर रही। 88% मुस्लिम आबादी पर मुश्तमिल इस रियासत को तीसरी कबल मसीह में अशोक सल्तनत में शामिल किया गया। 1587 में ये रियासत मुगलिया सल्तनत में शामिल हुई। 1846 में अंग्रेजों के बरसगीर पर कब्जे के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी ने इस खूबसूरत रियासत को महज 75 लाख नानकशाही सिक्कों के इवज डोगरा राजा गुलाब सिंह को फरोख्त कर दिया। गुलाब सिंह की वफात के बाद इसका बेटा हरि सिंह इस रियासत का हुक्मरान बन गया। यही वो दौर था जब रियासत के मुसलमानों को हिंदुओं और डोगरों जैसी अकलियत के नारवा सलूक का सामना करना पड़ा। रियासत के चप्पे चप्पे पर डोगरा हुक्मरानों के जुल्म की दास्तानें जुबान जद आम थी। डोगरा के जुल्म के खिलाफ उठने वाली हर आवाज को दबाकर हमेशा हमेशा के लिए खामोश कर दिया जाता था। ऐसे में 1915 में पुंछ के इलाके रावलाकोट के नवाही इलाके हुरना मेरा में सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान ने जन्म लिया। इस बच्चे की चमकती पेशानी और बेदार जहन रोजे अव्वल से इसकी महकूमियत से बेजारी की अलामत जाहिर कर रहे थे। आपने इब्तदाई तालीम अपने ही इलाके से हासिल की। हुसूल तालीम के लिए आपको रोजाना 2 घंटे तक पैदल सफर करना पड़ता था, मगर ये कठिन सफर आपके हुसूल इल्म के शौक को कम न कर सका। आपने मैट्रिक इम्तहान पुंछ हाई स्कूल से इम्तियाजी नंबरों के साथ पास किया। बाद अजां आप ग्रेजुएशन के लिए इस्लामिया कॉलेज लाहौर चले गए। ये सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान के लिए मुशाहिदात का एक नया दौर था, जब आपको महसूस हुआ कि इनकी रियासत के लोग बहुत से बुनियादी इंसानी हकूक से महरूम हैं, जिसमें अच्छी तालीम के यकसा मौके, बेमहल जिजिये और टैक्स, और सबसे बढ़कर इंसानी एहतराम से आरी रवैये जो अहले रियासत के वकार के हद दर्जा मुनाफी थे। सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान जानते थे कि उनका मुकाबला डोगरा जैसे हाकमों से है, लिहाजा जरूरी था कि वो जदीद इल्म के हथियार से लैस होकर खुद को इनके मुकाबले के लिए तैयार करें। चनाचे इसी सोच को अमली जामा पहनाने के लिए आप आला तालीम के लिए बरतानिया रवाना हो गए। आपने लंदन यूनिवर्सिटी से LLB और बाद अजां लिंकन इन से कानून की आला तरीन डिग्री हासिल की। 12-8 लाख के बाद आप वापस रियासत जम्मू और कश्मीर आ गए, जहां महाराजा ने आपको रियासती इंतजामी मशीनरी का हिस्सा बना लिया। महाराजा का ख्याल था कि सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान इनकी हाकमियत को मजबूत करने और इनके नुमाइंदे की हैसियत से काम करेंगे, मगर सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान बरतानिया में इंसानी हकूक का अपने महकूम रियासत जम्मू कश्मीर से बार बार मुआवजा करने के बाद रफ्ता रफ्ता इस नतीजे पर पहुंच चुके थे कि उन्हें अपने महकूम लोगों को इस नारवा सितम से आजाद कराने के लिए एक तवील जद्दोजहद का आगाज करना होगा। यही वजह है कि आपने 1946 में असिस्टेंट ऑडिटर जनरल के ओहदे को ठोकर मारते हुए सियासी जद्दोजहद करने का फैसला कर लिया। वो असेंबली में बैठे अप्रैल 1947 में और वो 24 अक्टूबर 1947 जो है वो बागी हुकूमत के सदर बन गए। तो ये बड़ा तेजी से, क्योंकि ये सोच उनकी बचपन से उनके जहन में बनी। फिर वो खुद लिखते हैं, वो बरतानिया का जो तफसील लिखते हैं अपनी किताब में, उससे पता लगता है कि वहां उनकी कितनी वो जो सियासी परवरिश हुई, फिर सियासी ग्रूमिंग हुई, फिर उन्होंने देखा, उन्होंने बैन अल-अक़वामी, मतलब शेख अब्दुल्ला जैसे लीडर को ये मौका नहीं मिला था जो सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान साहब को मिला। खुसूसन दूसरी आलमी जंग में वो रहा है, वो कहते हैं मैंने बरतानिया को कौम को देखा और उनकी अजमत देखी, तो मुझे ख्याल आया कि इनके खिलाफ जो है एक जद्दोजहद बड़ी लंबी करनी पड़ेगी, क्योंकि ये भी लड़ने वाले लोग हैं, ये भी एडवर्सरी फेस करने वाले लोग। कश्मीर की तहरीक ऑलरेडी चल रही थी जो शेख अब्दुल्ला ने और चौधरी गुलाम आबाद साहब ने 1931 में शुरू की, लेकिन ये तहरीक बड़ी महदूद सी थी। ये सिर्फ जम्मू कश्मीर के अंदर महाराजा की हुक्मरानी के साथ साथ ये सेल्फ रूल की तहरीक थी कि हमें अपनी हुकूमत जिम्मेदाराना निज़ाम हुकूमत चलाने का मौका दिया जाए। ये महाराजा के खिलाफ नहीं थी, ये महाराजा के हुक्मरानी के अंदर एक वो सेल्फ रूल की तहरीक थी। जबकि सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान साहब जब आए और उन्होंने पहले महाराजा के की हुकूमत के एक एहलकार के हवाले से काम शुरू किया, पहले वो पब्लिक प्रोसिक्यूटर, वहां से असिस्टेंट एडवोकेट जनरल, फिर वहां से वो असेंबली के मेंबर इलेक्ट हो गए। लेकिन उनकी बुनियादी सोच ये थी कि ये महाराजा के मातहत जो है अब ये निजाम नहीं चल सकता। ये वो वक्त था जब बरसगीर में कयाम पाकिस्तान की जद्दोजहद अपने उरूज पर थी। मुसलमाना ने हिंद अल्लामा मोहम्मद इकबाल के नजरिए और सोच के मुताबिक कायदे आजम मोहम्मद अली जिनाह की वलवला अंगेज क्यादत में बरसर जद्दोजहद थे। हर लब पर एक ही नारा था, लेके रहेंगे पाकिस्तान, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह।
ریاست جموں کشمیر میں مسلمانوں کے خلاف ڈوگرا مہاراجوں کے ناروا سلوک کے سبب ہی 1933-34 میں قانون ساز اسمبلی کے انتخابات میں مسلم کانفرنس نے ریاستی اسمبلی کی 21 میں سے 16 نشستوں پر کامیابی حاصل کر کے اپنی واضح سیاسی برتری کا اظہار کر دیا۔ شومیہ قسمت کے 1939 میں ہندوؤں کی سازشوں اور انگریزوں کی آشیرباد سے شیخ محمد عبداللہ نے مسلم کانفرنس کی پیٹھ میں چھرا گھوم کر نیشنل کانفرنس کے نام سے الگ سیاسی جماعت بنا لی۔ آزادی پسند مسلمان چودھری غلام عباس کی قیادت میں مسلمانہ نے ریاست کے حقوق کی جنگ لڑتے رہے۔ شیخ عبداللہ جو علی گڑھ سے فارغ التحصیل تھے نے کمال مہارت سے مسلمانوں کے خلاف ہونے والی زیادتیوں کے ازالے کے نام پر اپنی جماعت کو وادی کشمیر میں مقبول بنا دیا، مگر ان کے پیش نظر مسلمانوں کی آزادی اور وقار کے بجائے اقتدار کی کرسی تھی، اگرچہ انہوں نے نظر بندی کا سامنا بھی کیا۔ 1947 میں جب تقسیم ہند کے منصوبے کا اعلان ہوا تو شیخ عبداللہ اسیری کے دوران ہی کانگریسی رہنماؤں کی دلفریب سازشوں کا شکار ہو گئے۔ 3 جون 1947 کو تقسیم ہند کے منصوبے کے تحت ریاستوں کو یہ اختیار حاصل ہو گیا کہ وہ اپنی آبادی کے تناسب اور جغرافیائی محل وقوع کے اعتبار سے پاکستان یا بھارت جس سے بھی چاہیں الحاق کر لیں۔ اس اعتبار سے جوناگڑھ کی ریاست بھی پاکستان کا حصہ بن رہی تھی اور وہاں کے نواب نے پاکستان سے الحاق کا فیصلہ بھی کر لیا تھا۔ اسی اصول کے تحت ریاست جموں و کشمیر 88% مسلم آبادی اور ریاستی اسمبلی میں مسلم کانفرنس کی واضح اکثریتی مسلم جماعت کی نمائندگی کے اصول کے تحت پاکستان کا حصہ بننا تھی، مگر ریاست کے مہاراجہ ہری سنگھ نے کانگریس کے ساتھ گٹھ جوڑ کر کے شیخ عبداللہ سے ضمیر کا سودا کر لیا۔ یوں یہ ریاست 27 اکتوبر 1947 کو بھارتی قبضے میں چلی گئی۔ اس موقع پر چودھری غلام عباس اور ان کے ساتھیوں کو بدستور قید رکھا گیا، جبکہ سودے بازی کرنے والوں کو رہا کر دیا گیا، جن میں شیخ عبداللہ بھی شامل تھے۔ اس کھلی غداری کے باعث ریاست جموں کشمیر پر بھارتی قبضے کو دوام ملتا چلا گیا۔ دوسری جانب متعصب ڈوگرا جنگ سنگھ کو کشمیر کا وزیراعظم بنا کر ان کے لیے ابتلاء و آزمائش کے ایک نئے دور کا آغاز کر دیا گیا۔ اس ظالم حکمران نے مہاراجہ کپول تھلہ اور مہاراجہ پٹیالہ کو مسلم اکثریت مٹانے کے لیے بحیثیت ماہرین نسل کشی جموں و کشمیر بلایا۔ پھر جموں میں مسلمانوں کا قتل عام کر کے دہشت و صفاقیت کا وہ گھناؤنا کھیل شروع کیا گیا کہ انسانیت اس سلوک پر رہتی دنیا تک نادم، افسردہ اور شرمسار رہے گی۔ اس قتل عام جسے بھارت کی افواج کی سرکاری سرپرستی بھی حاصل تھی میں سکھوں، انتہا پسند ہندو تنظیم آر ایس ایس نے لاکھوں مسلمان گاجر مولی کی طرح کاٹ دیے۔ سردار محمد ابراہیم خان جو 1946 میں راجہ سبھا کے دور میں مسلم کانفرنس کے ٹکٹ پر رکن اسمبلی منتخب ہوئے، تاریخ کے ایک ایک ورق کو اپنے سامنے پلٹتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ شیخ عبداللہ کی غداری اور چودھری غلام عباس کی گرفتاری کے بعد اب سیاسی جدوجہد کا بوجھ سردار محمد ابراہیم خان کے کندھوں پر آن پڑا۔ تو وہ دوسرے مذہب کا بڑا احترام کرتے تھے اور انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا کہ ایک جگہ ڈسکس ہوا کہ یہ جو ہندو اب ہمارے قبضے میں ہیں، اور خاص کر کے مرد، عورتیں، بچے بھی تھے، تو وہاں ڈسکس ہوا کہ ان کو قتل کر دیا جائے۔ ان کا میں اس چیز کا حکم نہیں دے سکتا، تو کہتے ہیں جو فوجی نمائندگی تھی وہاں انہوں نے میرا ساتھ دیا، جو سیاسی تھے انہوں نے کہا کہ یہ نائب شماری میں یہ ووٹ ہمارے خلاف استعمال۔ تو اس قسم کی چیز کا کبھی، انہوں کا میں نے کبھی، وہ کتابیں بھی لکھتے ہیں کہ میں نے کبھی کسی کو قتل کروانے کا سوچا ہی نہیں۔ آپ نے کمال سیاسی مہارت اور بصیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے 19 جولائی 1947 کو اپنے گھر آبی گزر سری نگر میں مسلم کانفرنس کی جنرل کونسل سے قرارداد الحاق پاکستان منظور کروا کے کشمیریوں کی سیاسی سمت متعین کر دی۔ آرزو کا بلند آسمان اور ہے، لے لے قسمت اگر امتحان اور ہے۔ کشمیریوں کے پاکستان کے ساتھ الحاق کے فیصلے کے پس پردہ وہ حقائق کار فرما تھے جو بذات خود اور بزبان حال اپنی حقانیت کی دلیل تھے۔ ریاست کی 88% آبادی مسلمان تھی اور پاکستان کا قیام ہی دو قومی نظریے یعنی ہندو مسلم کی بنیاد پر ہوا تھا۔ جموں کشمیر کی تجارتی راہداریاں اور منڈیاں لاہور، سیالکوٹ اور راولپنڈی تھیں۔ ریاست کے لوگ آپس میں تہذیبی، تمدنی، ثقافتی رشتوں سے منسلک تھے۔ یہ تمام شواہد ریاست کے پاکستان کے ساتھ الحاق کے فیصلے کے لیے کافی تھے، مگر ڈوگرا اور بھارت نے ان حقائق اور عوامی امنگوں کا خون کر دیا۔ 19 جولائی 1947 کی قرارداد الحاق پاکستان میں الحاق کے فیصلے کے اعلان کے ساتھ واضح تنبیہ کی گئی تھی کہ اگر کشمیریوں کی اکثریت کے جذبات کا احترام نہ کیا گیا اور پاکستان سے الحاق نہ ہونے دیا گیا تو کشمیری مسلح جدوجہد کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔
چنانچہ اس قرارداد کے حق میں اور ڈوگرا سے آزادی کے لیے جلسے جلوسوں کا آغاز ہو گیا. ان جلسے جلوسوں کے اہتمام کا سہرا سردار محمد ابراہیم خان کے سر تھا. ڈوگرا حکمران ان جلسے جلوسوں میں عوامی شمولیت سے اس قدر خائف ہوئے کہ مہاراجا نے خود مختار ریاست جموں کشمیر کے قیام پر آمادگی ظاہر کر دی، مگر سردار محمد ابراہیم خان نے یہ تسلیم کرنے سے صاف انکار کر دیا. اس دوران انہوں نے اپنے دوسرے ساتھیوں سے مل کر مسلم کانفرنس کی تنظیم نو کی اور دوسری جنگ عظیم کے 80,000 فوجیوں اور دیگر رضاکاروں پر مشتمل 2.5 لاکھ افراد پر مشتمل عسکری طاقت کو مجتمع کر کے مزاحمت کا فیصلہ کیا. انتہا پسند ہندو ڈوگرا کے قتل عام کا سلسلہ ادھم پور، کٹھوہا اور ڈوڈا سے ہوتا ہوا راجوری پونچھ پہنچا، تو یہاں چوہدری غلام حسین لسانوی نے قائدانہ کردار ادا کیا. مزاحمت کی اس تحریک کے دوران سردار محمد ابراہیم خان نے ڈوگرا حکمرانوں کے وارنٹ گرفتاری کے باوجود سری نگر سے ایبٹ آباد اور مری آ کر تحریک آزادی کے لیے کیمپ قائم کیے اور آزادی کشمیر کے لیے قائدانہ کردار ادا کیا. اسی قائدانہ کردار اور جدوجہد آزادی میں بے مثال کردار پر آپ کو غازی ملت کے خطاب سے نوازا گیا. آپ بلا شبہ 1947 کی جنگ آزادی کے ہیرو ہیں. آپ کے دیگر ساتھیوں میں ایک نمایاں نام سردار عبد القیوم خان کا بھی ہے جو اس وقت ان فوان شباب میں تھے. غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان کی قیادت میں 5,500 مربع کلومیٹر علاقہ آزاد کرا کے 24 اکتوبر 1947 کو سدنوتی کے علاقے جنجال ہل کے مقام پر آزاد کشمیر کی انقلابی حکومت کا قیام عمل میں لایا گیا. آپ اس حکومت کے بانی صدر کے عہدے پر فائز ہوئے. سردار محمد ابراہیم خان صاحب کی جو تحریک ان کا نہیں، ہم پاکستان کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کرنا چاہتے ہیں، اور مہاراجا اگر اپنے آپ کو پاکستان کے ساتھ وابستہ نہیں کرتا تو ہم مسلح جدوجہد کا حق محفوظ رکھتے ہیں. اور وہ مسلح جدوجہد کا حق جو انہوں نے 19 جولائی 1947 کو اپنے گھر میں قرارداد پاس کروا کے کہا کہ یہ محفوظ رکھتے ہیں، وہ پھر انہوں نے استعمال کیا 2 مہینے کے 3 مہینے کے اندر، جس کے نتیجے میں بڑے بڑے مختصر عرصے میں یہ خطہ آزاد ہوا اور 24 اکتوبر 1947 کو وہ اس آزاد حکومت کے پہلے جو پروویژنل گورنمنٹ تھی، جس کو باغی حکومت بھی کہا جاتا ہے، انقلابی حکومت بھی کہا جاتا ہے، اس کے پہلے بانی صدر وہ بنے. تو یہ تھا، اور پھر انہی کو موقع ملا کہ وہ اس آزاد حکومت کا کو بین الاقوامی طور پر اس کی نمائندگی کر سکیں. اور جب شیخ عبداللہ وانگے وہ مہاراجا کشمیر کے نمائندے کی حیثیت سے گئے، سردار محمد ابراہیم خان صاحب وانگے تو انہوں نے کہا میں کشمیری عوام کے نمائندے کی ہے، انہوں نے کہا میں مہاراجا کی حکومت کا نمائندہ ہوں، انہوں نے کہا میں انقلابی حکومت کا نمائندہ ہوں، پروویژنل گورنمنٹ کا ہوں، اور انہوں نے کہا کہ میری حکومت کو آئینی حکومت تسلیم کیا ہے. انقلابی حکومت کے اعلان سے خائف ہو کر بھارت جنگ بندی کے لیے جموں و کشمیر کے معاملے کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں لے گیا، جہاں سردار محمد ابراہیم خان نے کشمیریوں کی بھرپور نمائندگی کی اور ترجمانی کا حق ادا کیا. کشمیریوں کے جذبات کی اس حقیقی ترجمانی کے نتیجے میں اقوام متحدہ نے اپنی قراردادوں میں کشمیریوں کے حق خود اختیاری کو تسلیم کیا، جس کی بنیاد پر جموں کشمیر کے عوام تقریباً گزشتہ پون صدی سے اپنی آزادی کی جدوجہد کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں. غازی ملت سردار محمد ابراہیم خان 1947، 1957 اور 1975 اور 1996 میں 4 مرتبہ آزاد کشمیر کے صدر منتخب ہوئے. یوں آپ کی کشمیریوں کی آزادی کے لیے جدوجہد ان کے لیے سیاسی حقوق کے حصول میں تبدیل ہوئی. وہ اپنی آخری سانس تک پوری ریاست کی آزادی کے متمنی رہے. سردار محمد ابراہیم خان اعلی قانون دان، زیرک انسان، فعال سیاستدان، اصول پسند انسان، نظم و ضبط کے خوگر، خوش اخلاق اور ملنسار شخصیت کے حامل تھے. ان کی ظرافت طبع ایک زمانے کے لیے مثال کا درجہ رکھتی ہے. اعلیٰ ترین حکومتی عہدوں پر متمکن رہنے کے باوجود ان کی طبیعت کی سادگی اپنی مثال آپ تھی. وہ اپنے میں وہ اسی طرح، خاص کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ، بڑے کم ان کے محدود دوست تھے لیکن جو بڑے بے تکلف دوست تھے ان کے ساتھ بڑے بے تکلفی سے بات کرتے. ان کے ایک بھائی تھے، ان سے بڑے تھے، ان کی آپس میں بہت بے تکلفی تھی. تو اس طرح مطلب ہمارا جو ماحول تھا وہ بڑا آزاد ماحول تھا، اور اس میں یہ الگ بات ہے کہ وہ ہمارے ساتھ دوستی کی حد تک بھی ان کی شفقت ہوتی، لیکن جب ڈسپلن کی بات آئے تو پھر وہ جو باپ بیٹے کا فاصلہ ہوتا ہے یا باپ بیٹی کا فاصلہ ہوتا ہے وہ اس کا بڑا خیال رکھتے تھے. آپ کو محلات سے زیادہ رغبت اور شغف کوٹ متے خان کے اپنے آبائی گھر سے تھا، جہاں آپ نے اپنی زندگی میں اپنی آخری آرام گاہ کی جگہ کا تعین بھی کر دیا تھا. غازی ملت 31 جولائی 2003 کو 89 برس کی عمر میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے. آپ کو کوٹ متے خان میں
ہزاروں سوگواروں کی موجودگی میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ خدا رحمت کنند این عاشقان پاک تینت را۔